सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हम भी खुदा के फजल करम से सब खैरियत से हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमारा मौजू है अहले बैत की शान बयान करना, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कई रोज़ से एक ही टॉपिक छेड़ रखा है। दोस्तों, हम असल में ये चाहते थे कि सच और हक पहले आप तक पहुँचे और आपकी समझ में सारी बात आ जाए, तब उसके बाद जो असल बुनियाद है फिर हम उस पर आए। अब दोस्तों, हमने जैसा कि कई बार कहा और हमने क्या तमाम हदीसें किताबें भरी पड़ी हैं, मौलाए कायनात मौला अली मुश्किल कुशा के फ़ज़ाइल से और अहले बैत की फ़ज़ाइल से तमाम किताबें भरी पड़ी हैं। अब अगर कोई पढ़ता नहीं है या दूसरों को सुनाता नहीं है तो इसमें हमारा क्या कसूर है? दोस्तों, फिक्र की गौर व फिक्र की बात तो ये है, ताज्जुब इस चीज़ पे होता है कि लोग गौर व फिक्र नहीं करते। क्या गौर व फिक्र नहीं करते? असल हकीकत जानने की कोशिश नहीं करते। बस जैसे कुछ उलमाए सू हमें बता देते हैं या बताया गया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहाबा मेरे सितारों की मानिंद हैं, किसी सहाबा को बुरा ना कहो। दोस्तों, ये हदीस, ये रिवायत बिल्कुल गलत है। क्यों? किन सहाबाओं के बारे में फरमाया आपने? पहले इसकी तो ज़रा छानबीन करें। ये उन सहाबाओं के बारे में फरमाया आपने जब खालिद बिन वलीद ने एक बदरी सहाबा को थप्पड़ मार दिया था और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि खालिद बिन वलीद ने बदरी सहाबा को थप्पड़ मार दिया या बुरा भला कहा, तब आपको बहुत गज़ब, बहुत गुस्सा आया और आपने खालिद बिन वलीद को कहा, खबरदार, मेरे सहाबा सितारों की मानिंद हैं। तो दोस्तों, सहाबा तो हजरत खालिद बिन वलीद भी थे, मगर फ़र्क क्या था? फ़र्क ये था कि बदर की जंग हुई थी सबसे पहले। जो लोग बदर में ईमान लाए उनके मकाम मर्तबे को बाद के ओहद के यानी जंगे ओहद के सहाबी नहीं लग सकते। हजरत खालिद बिन वलीद ओहद में ईमान लाए और बदरी सहाबी जो हैं वो वाकई उनका मुकाबला बाद के आने वाले ओहद के हों, फ़तेह मक्का के हों। फ़तेह मक्का के तो उनको तो सहाबी के कैटेगरी में रखा ही नहीं जा सकता। फ़तेह मक्का में जो लोग ईमान लाए उनमें जिन लोगों को बढ़ा चढ़ा करके पेश किया जाता है कि हजरत अमीर मुआविया कातिब वही फलाना फलाना, ये सहाबी, ये गलत कहते हैं। ये फ़तेह मक्का में जो लोग ईमान लाए उनको तो आपने तुल्का कहा। तुल्का का मतलब समझते हो? तुल्का का मतलब ये है कि जैसे तलाक शुदा औरत तो वो जब भी रहती है जब उसको तलाक हो जाता है, मगर जो शादीशुदा औरत की वैल्यू होती है वो तलाक शुदा की नहीं होती है। तो जितने फ़तेह मक्का में ईमान लाए उनको आपने तुल्का की कैटेगरी में रखा, यानी उनको एक तरह से आज़ाद कर दिया कि जाओ, हमने तुम्हें आज़ाद कर दिया, अब तुम कलमा पढ़ो ना पढ़ो, मुसलमान हो ना हो। उनको एक तरह से आज़ाद कर दिया। इसीलिए तो हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने यजीद के दरबार में कहा था
کہ ہمارے آزاد کردہ غلام کے جائے تیری یہ ضرورت کہ تیری بیویاں پردے میں رہیں، تیری عورتیں پردے میں رہیں، اور ہم اہل بیت کی عورتیں بے پردہ رہیں، تجھے غیرت نہیں آتی؟ آزاد کردہ غلام کے جائے، اس کا مطلب یزید کے باپ داداؤں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیا تھا، یعنی طلقہ اسی لیے کہا گیا۔ یہ بات الگ ہے کہ بعد میں وہ اقتدار میں آئے اور ان کو بڑھا چڑھا کر کے پیش کیا گیا کہ بہت بڑے صحابی ہیں، اور یہ مقولہ، یہ محاورہ جو ہمارے دماغوں میں بٹھا دیا گیا کہ کسی بھی ایک صحابی کی اتباع کر لو تو کامیاب ہو جاؤ گے، یہ نہیں بتاتے کون سے صحابی کی اتباع کریں، کیونکہ ان کی نظر میں تو سب صحابی ہیں۔ ان کی نظر میں تو واسی بھی صحابی ہے نا، جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا جگر چبایا، یعنی کہ شہید کیا تھا، قتل کیا تھا۔ اور ان کی نظر میں تو وہ ہندہ بھی صحابیہ ہے نا، جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا جگر چبایا تھا۔ مگر ان دونوں کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ جب واسی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ نے فرمایا، کون؟ واسی؟ جی یا رسول اللہ، حضرت حمزہ کے قاتل۔ بولے یا رسول اللہ۔ بولے واسی، تو نے کلمہ پڑھ لیا، ٹھیک ہے، تیرا کلمہ پڑھنا ہم نے قبول کیا، اسلام لانا قبول کر لیا، مگر آج کے بعد زندگی میں کبھی میرے سامنے مت آنا۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ دوستو، کلمہ ہی تو پڑھ لیا اس نے، مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دل سے معاف نہیں کیا۔ اور ہندہ کے بارے میں بھی یہی فرمایا آپ نے۔ جب ہندہ آئی، کہا کہ یا رسول اللہ۔ بولے کون؟ ہندہ۔ بولے یا رسول اللہ۔ بولے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا جگر چبانے والی ہندہ؟ بولے ہاں یا رسول اللہ۔ بولے ہندہ، کبھی زندگی میں میرے سامنے مت آنا، کیونکہ تجھے دیکھ کر مجھے اپنے چچا حمزہ کی یاد آ جاتی ہے۔ دوستو، آپ سب کی نظر میں تو یہ سب صحابی ہیں نا، مگر ہم ان کو صحابی نہیں مانتے، کیونکہ انہی لوگوں کی وجہ سے یہ امت گمراہ ہوئی ہے۔ امیر شام معاویہ بن سفیان کے حالات دیکھو ذرا، کہ جب وہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے تب ان کے حالات کیا تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی جنگیں کی، روایت موجود ہے، کئی روایتوں میں آیا کہ 39 جنگیں دونوں باپ بیٹوں نے مل کے، معاویہ بن سفیان اور سفیان نے، دونوں نے 39 جنگیں کی ہیں۔ سردار بن کے یہ آتے اور اسلام کے خلاف جنگیں کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی جنگیں کرنے کے باوجود فتح مکہ میں جب انہوں نے کلمہ پڑھ لیا، وہ کس وجہ سے پڑھا؟ یہ تو حقیقت کچھ اور ہے نا۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اعلان برات کر دو، مولا علی سے فرمایا اعلان برات کر دو، تو یہ تو جب انہوں نے کلمہ پڑھا نا، کہ اگر کلمہ نہیں پڑھتے تو پھر ہم بچیں گے نہیں، اس لیے کلمہ پڑھ لیا۔ اور جب تمام یہ مخالف اسلام، یعنی اسلام کے جتنے مخالف تھے، کفار مکہ، یہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا یا رسول اللہ اب تو ہم مومن ہو گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مومن نہیں، ابھی تو کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہوئے ہو، ابھی تو کلمہ یہاں تک آیا ہے، گلے تک، ابھی دل میں نہیں اترا۔ جس دن قلب میں اتر جائے گا اس دن مومن بن جاؤ۔ دوستو، اگر قلب میں اتر گیا ہوتا تو اہل بیت سے اتنی دشمنی، اتنی رنج سے، اتنے ظلم و ستم یہ کبھی نہ کرتے۔ اب اس کے آگے کی داستان، اس کے آگے کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ السلام علیکم۔